से अहद। खुदा के पाक नाम में आप सबको सलाम। मेरे साथ निकालिएगा पैदाइश की किताब उसका 15 बाब और उसकी 5 आयत में लिखा है, और वो उसको बाहर ले गया और कहा, अब आसमान की तरफ निगाह कर, और अगर तू सितारों को गिन सकता है तो गिन। और उससे कहा, तेरी औलाद ऐसी होगी। आमीन। जी अजीज बहनों और भाइयों, बरकत लेने का कोई वक्त नहीं होता, कोई उम्र नहीं होती, क्योंकि खुदा जब चाहता है आपको बरकत दे देता है। बेशक आप छोटे हैं, बड़े हैं, यहाँ तक कि ज़बूर की किताब में लिखा है कि वो अपने महबूब को नींद में ही ले लेता है। इसी तरह खुदा जो है जब इब्राहिम को बरकत देते हैं तो वो कहते हैं कि आसमान के इन सितारों को अगर तू गिन सकता है तो गिन ले, तेरी औलाद ऐसी होगी। रेत के जर्रों को भी गिन सकता है तो गिन ले, क्योंकि तेरी औलाद ऐसी होगी। वो जमीन के वारिस होंगे। खुदा ने उसको जमीन का वारिस बनाया और उसको इस कदर औलाद दी कि ना आसमान के सितारे गिने जा सकते हैं और ना जमीन के जर्रे गिने जा सकते हैं। और खुदा ने उससे कहा कि तू गिन सकता है तो गिन ले, और उसने कहा कि निगाह कर। जब खुदा ने उसको पैदाइश की किताब उसका 12 बाब उसकी 2 और 3 आयत में लिखा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा, सो तू बायस से बरकत होगा। जब खुदा ने उसके साथ इब्राहिम के साथ अहद किया तो खुदा ने उससे कहा कि मैं तुझे बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा और तू बायस से बरकत होगा। खुदा जो है वो बरकत का खुदा है, वो सरफराज खुदा है, वो बालातर खुदा है, वो अपने नाम की गैरत रखता है। और जब वो हमें बरकत देता है तो जिस तरह उसने इब्राहिम को कहा कि तू बायस से बरकत है, इसी तरह हमें भी वो बायस से बरकत बनाता है। तीसरी आयत में लिखा है, जो तुझे मुबारक कहे उनको मैं बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे उस पर मैं लानत करूंगा, और ज़मीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। कितना खूबसूरत वादा खुदा ने इब्राहिम के साथ किया कि जो तुझे बरकत देंगे मैं उनको बरकत दूंगा, जो तुझ पर लानत करेंगे मैं उनको लानत दूंगा, और जो ज़मीन के कबीले हैं वो तेरे बायस बरकत पाएंगे। इसी तरह मेरे साथ देखिएगा, पैदाइश की किताब उसका 13 बाब उसकी 16 आयत में लिखा है, और मैं तेरी नस्ल को खाक के ज़रों की मानद बनाऊंगा, ऐसा कि अगर कोई शख्स खाक के ज़रों को गिन सके तो तेरी नस्ल भी गिन ली जाएगी। खुदा ने यहाँ पर भी उसे कितना खूबसूरत वादा जो है दिखाया, बल्कि खुदा ने किया और कहा कि तू अगर रेत के ज़रों को गिन सके तो गिन ले, लेकिन तेरी नस्ल जो है वो नहीं गिनी जाएगी। इस कदर वसी, इस कदर खुदा ने उसको बरकत दी कि उससे गिनी नहीं जा सकती थी। पैदाइश की किताब उसका 17 बाब उसकी 3 और 4 आयत में लिखा है कि देख मेरा अहद तेरे साथ है और तू बहुत कौमों का बाप होगा। जी अजीज बहनों और भाइयों, खुदा का जो अहद है वो इब्राहिम के साथ था, और खुदा ने कहा है कि मेरा अहद तेरे साथ है और तू बहुत कौमों का बाप होगा। खुदावंद पाक खुदा जो है वो रहीम खुदा है, वो शफीक खुदा है, वो बालातर खुदा है, और खुदा के जो वादे हैं वो बिल्कुल सच्चे और बरहक हैं। पैदाइश की किताब अमाल की किताब उसका 5 आयत में लिखा है, और तेरा नाम इब्राहिम नहीं बल्कि तेरा नाम इब्राहिम होगा, क्योंकि मैंने तुझे बहुत कौमों का बाप ठहराया है। इब्राहिम का मतलब है कौमों का बाप। खुदा ने इब्राहिम को बहुत सारी कौमों का बाप ठहराया और वो बहुत ज़्यादा
قوموں کا باپ بنا بلکہ کہلایا گیا، آج بھی اسے قوموں کا باپ کہتے ہیں۔ اسی طرح 6 آیت میں دیکھے گا، اور میں تجھے بہت برومند کروں گا اور قومیں تیری نسل سے ہوں گی اور بادشاہ تیری اولاد میں سے برپا ہوں گے۔ دیکھیں، خدا کے کلام کو پڑھیں، خدا کے آگے جھکیں۔ خدا نے ابراہیم کو قوموں کا باپ کہلانے کے لیے چن لیا اور اسے برومند کیا، اور قومیں اس کی نسل سے پیدا ہوئیں، یہاں تک کہ لکھا ہے اور بادشاہ تیری نسل سے، تیری اولاد سے برپا ہوں گے۔ یقیناً ابراہیم کی جو نسل تھی بادشاہ سے بہت سارے، خدا جب انسان کو برکت دیتا ہے تو وہ تھوڑی سی برکت نہیں بلکہ بہت زیادہ وسیع برکت دیتا ہے۔ کہ ابراہیم سوچ سکتا تھا کہ میں اتنا بابرکت ہوں گا، لیکن خدا نے اس کی سوچوں کو، اس کے خیالوں کو بدلا، اسے بابرکت ٹھہرایا، اسے قوموں کا باپ بنایا۔ آج اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو بابرکت ٹھہرائے تو خدا کے آگے جھکیں، اس کے عہد کو مانیں، اس کے حکموں کو مانیں، کیونکہ وہ بلند و بالا ہے، وہ قدرت والا خدا ہے، وہ بحر و بر کا خدا ہے، وہ خدائے بدتر ہے، وہ خدائے قدوس ہے، وہ خدائے سلوس ہے، وہ رحیم ہے، وہ غفور ہے، کیونکہ وہ قادر مطلق خدا ہے۔ اسی طرح میرے ساتھ دیکھیے گا، پیدائش کی کتاب اس کا 22 باب اس کی 17 میں لکھا، اور میں تجھے برکت پر برکت دوں گا اور تیری نسل کو بڑھاتے بڑھاتے آسمان کے ستاروں اور سمندر کی ریت کی مانند کر دوں گا، اور تیری اولاد اپنے دشمنوں کے بڑھاتے مالک ہوگی اور سمندر کی ریت کی مانند کر دوں گا، اور تیری اولاد اپنے دشمنوں کے پھاٹک کی مالک ہوگی۔ کسی دشمن کا مالک بننا کوئی آسان بات نہیں، لیکن خدا نے جب ابراہیم کو یہ برکت دی تو وہ اپنے دشمنوں کے پھاٹک کا مالک بنا، یعنی کہ اس کی نسل جو ہے، اس کی جو اولاد ہے، وہ اپنے دشمنوں کے پھاٹک کی مالک بن گئی۔ خدا نے اسے اس قدر برکت دی، آپ سوچیں خدا نے کس قدر اس کو بڑھا دیا کہ اس کی اولاد جو ہے وہ ستاروں کی مانند ہوئی اور سمندر کی ریت کی مانند ہو گئی۔ اتنی زیادہ برکت خدا نے اولاد کی مانند، اور سوچے کہ کیا کیا برکتیں خدا نے اسے دی ہیں۔ آج اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو برکت دے تو جس طرح اس نے نا امیدی میں بھی خدا کے حکم کو مانا اور امید رکھی اور وہ برکت ہوا، آج آپ بھی ابراہیم کی طرح خدا کے حضور ٹھہرے، راست باز بنے، تو آپ بھی قوموں کے باپ کی طرح بابرکت ٹھہریں گے۔ اسی طرح میرے ساتھ دیکھیے گا، عبرانیوں کا خط اس کا 11 باب اور اس کی 12 آیت میں لکھا ہے، پس ایک شخص جو مردہ سا تھا آسمان کے ستاروں کے برابر کثیر اور سمندر کے کنارے کی ریت کے برابر شمار اولاد پیدا ہوئی۔ جی عزیز بہنوں اور بھائی، یہاں پر بھی لکھا ہے کہ انسان، جو شخص پس مردہ سا تھا، جو مردہ سا تھا، خدا کی جب اس پر برکت نہیں تھی تو وہ ایک مردہ کی مانند تھا، لیکن خدا نے اسے آسمان کے ستاروں کے برابر کثرت سے، سمندر کی ریت کے کنارے کے برابر بے شمار اولاد دی، اور وہ اتنا بابرکت ہوا کہ خدا نے اس کو بہت قوموں کا باپ بنایا، اور بہت سوچے کہ وہ کس قدر امیر ہوگا، وہ کس قدر کیا انسان ہوگا جس کو خدا نے بابرکت ٹھہرایا۔ آج آپ جھکیں، خدا کے حضور جھکیں تاکہ خدا آپ کو بھی برکت دے۔ اسی طرح میرے ساتھ دیکھیے گا، رومیوں کا خط اس کا 4 باب اور اس کی 18 آیت میں لکھا ہے، وہ نا امیدی کی حالت میں امید کے ساتھ ایمان لایا تاکہ اس قول کے مطابق کہ تیری نسل کے ساتھ ایمان لایا تاکہ اس قول کے مطابق ایسی ہوگی وہ بہت سی قوموں کا باپ ہو۔ جی عزیز بہنوں اور بھائیوں، وہ نا امیدی کی حالت میں بھی خدا پر ایمان لایا، اور اس قول کے مطابق کہ تیری نسل ایسی ہوگی، اس نے خدا پر ایمان رکھا اور وہ قوموں کا باپ ہوا۔
خدا نے اس کے ساتھ جتنے وعدے کیے تھے، کیونکہ خدا بلند و بالا ہے، خدا جو ہے وہ بہت بڑا خدا ہے، وہ رحیم۔ آج آپ اس خدا کے آگے جھکیں، ابراہیم کی طرح روز باز ٹھہریں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا جو خدا ہے وہ بلند و بالا ہے، وہ بالا تر ہے، وہ مہیب ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ خدائے سلوس ہے، وہ خدائے قدوس ہے، وہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، وہ شفیق خدا ہے، وہ رحم کرتا ہے۔ آئیں اس کے آگے جھکیں اور اپنی برکت کو حاصل کریں، جس طرح ابراہیم نے اپنی برکت کو حاصل کیا، وہ قوموں کا باپ ہوا۔ آج خدا آپ کو بھی چن کر برکت دینا چاہتا ہے۔ آئیں اس خدا کے آگے جھکیں اور برکت کو حاصل کریں اور اس عہد کو حاصل کریں جو خدا نے آپ کے لیے رکھ چھوڑا ہے۔ آئیں خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بہت سی برکت دے۔ آمین۔